सुल्तान शेरशाह रोड पे वाक़ ये मकान 35 साल पुराना है। 30 साल पहले हुआ एक वाक़या। एक लड़की सारे घर काम करें दी उन्होंने घर दे कोई रप्पड़ किया तो मैं घर आना उन्होंने नाल हस्पताल तक गया पिछू जिन्नात ने मेरे घर ला इतना ख्वार किया घर ले चप जाओ के तले ढांदे रह गया जिसने लर्जा दिया अहले इलाका को। एक रात जो है ना मैं लेट हो गया था तो खान साहब कहने लगे कि भी जो है ना आप यहीं पर सो जाए सवारी तो मिलनी है नहीं। जब मैं यहाँ पर सोया हूँ तकरीबन कोई 2, 2.5 या 3 के दरमियान मेरी आँख खुली है तो मैंने ये देखा ये सामने जो ईंटें पड़ी हुई है ना यहाँ से एक इंसान जो है ना इंसानी जिस्म में एक चीज है वो फजा में बुलंद हुई है और वो तकरीबन इस दीवार से 7-8 फुट मजीद बुलंद हुई है और परली तरफ उतरी है वो। आमिल भी हो गए नाकाम। मैं थे बुजुर्ग को गिन के आया आमिल को तो मेरे वास्ते महाल है मजबूर हम तंग थी कि मैं मकान बेच छोड़ा मगर पीछा न छुड़ा सके घर के अफराद। उनके बाद असा ई मकान शब्द है सागू पता को ना जो इतने एक पोजिशन है कि रात सारे सामने कहीं ले सया की शक्ल कहीं ले कीवे तो सीधा सामने आ दिया। रोही टीम ने किया इन्वेस्टिगेशन का फैसला और पहुंचे उस मकान। इस घर के बाहर हम मौजूद हैं जिसके बारे में हमें बताया गया है। इसकी चाबी उन लोगों ने हमें दे दी थी कि हम अंदर नहीं जा सकेंगे। अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो अपनी रजा से खुद अकेले जा सकते हैं, हमारा साथ आपके साथ नहीं होगा। तो हम बिस्मिल्लाह करते हैं और अपनी इन्वेस्टिगेशन जो है शुरू करते हैं। मैं समझा दूं थोड़ा सा कि अगर किसी पे बोझ पड़ेगा तो हम आगे नहीं जाएंगे, हम थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन को कुछ देर के लिए रोक देंगे। तनवीर भाई आप भी और जावेद भाई आप भी इस चीज का ख्याल रखें। क्या आप लोगों को अगर कुछ फील होता है कि आपके ऊपर कुछ जिस तरह शाह साहब ने कहा तो हम वहीं उसको रोक के मतलब उससे आगे नहीं जाएंगे, आप लोग उधर ही ठहर जाएंगे, पीछे हो जाएंगे बल्कि आगे बढ़ेंगे। जी हाँ आइए फिर आगे बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरवाजा मतलब भाई बंद कर देंगे हम जी। वो मैं कभी भी आ रही है, इसको बंद कर देते हैं। मगर भाई मेरा ख्याल है कि पहले हम अंदर से जो है ना इन्वेस्टिगेशन का आगाज करते हैं, बाद में हम बाहर की तरफ जाएंगे। जो पोर्शन हमें उन्होंने बताए थे, एक तो वो इसका बाथरूम बताया था जी हाँ। और दूसरा जो उन्होंने रात को यहाँ चारपाई डाल के इस जगह पे जो सोए थे उनकी चारपाई थी और उन्होंने जो चीज देखी थी जो ईंटों में से उनको नजर आई और वो बता रहे थे कि वो तकरीबन 6-7 फुट जो दीवार है सामने उससे बुलंद हो गई। और उसके बाद मैंने जैसे आयतुल कुर्सी और जितनी भी कुरानी आयात थी पढ़नी शुरू की तो बल्कि वो मैं अभी दिखा देते हैं, वो सामने दीवार है, उस दीवार को वो क्रॉस करके दूसरी साइड पे चलेगी। पहले वो चीज जो चीज थी गुस्से से मुसलसल मुझे देख रही थी और वो सामने ईंटें हैं। यहाँ भी हम शायद जरूर देखेंगे। मेरा ख्याल है कि हम पहले अंदर से जो है जो डेंजरस जगह है उसकी हम इन्वेस्टिगेशन पहले कर लेंगे इंशाल्लाह। ये मकान कोई तकरीबन 20-25 साल पुराना है जिसके बारे में हमें बताया गया है। एक ही दफा इसमें रिहाइश इख्तियार करने की कोशिश की गई लेकिन नुकसान होने पे ये मेरा ख्याल किचन रहा होगा इसका। जी हाँ हमक है और मेरा ख्याल है कि तनवीर भाई भी इस चीज को जावेद भाई भी इस चीज को फील कर रहे होंगे कि थोड़ा सा स्मेल के साथ साथ कुछ अजीब सा। और मैं साथ साथ चाहूंगा कि इसकी तस्वीरें भी बनाते जाएं। जी हाँ जी हाँ तस्वीर कोई देख सकते हैं। ये जाला शाह साहब अंदर आए देखें, ये जाला और ये सारा कुछ जो बता रहा है कि बिल्डिंग वाकई बहुत टाइम हो गया है। बिल्डिंग इस्तेमाल नहीं हुई जी। ये ऊपर ये जो जाला लगा हुआ है तनवीर दिखाई गई है साइड पे, ये सारा जाला है। इतने जाले कम से कम ये जिस तरह की कंडीशन है सालों बाद बनते हैं। आगे बढ़ते हैं उस एरिया की तरफ जिसके बारे में बताया गया है। जी हाँ जी।
رہی ہے ہاں یہاں اس سے بہت ڈفرینٹ ہے. سیلن جو ہے یہاں پہ زیادہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ اسی کمرے کی نشاندہی کی ہوگی. یہ اس کے ساتھ جو کمرہ ہے اسپیشل، اس کا جو واش روم اس کے جو ساتھ ہے اس کی نشاندہی کی گئی ہے. اس کمرے میں بھی ہم ضرور یہ جو سمیل آ رہی ہے، اور یہ جو میں اپنی اس آنکھ سے جو میرے اندر ہے اللہ کی عطا سے، اس سائیڈ پہ بہت زیادہ وزن اور بہت زیادہ جو ہے سلسلہ مطلب اس طرح کا اس سائیڈ پہ ہے. اس سائیڈ کی ضرور سنیپ لیجیے گا، اس میں ہمیں بہت سارے انڈیکیشن جو ہے مل سکتے ہیں. یعنی آپ نے جو بتایا جو یہ والی سائیڈ ہے جی یہ بہت بھاری ہے، تو کیا ہم اس سائیڈ پہ آ بھی سکتے ہیں؟ جی جی، یہ جو ہے یہ والی جگہ، مطلب یہ کارنر ہو گیا، یہ کارنر ہو گیا، یہ پوری دیوار جو ہے یہ اسی طرح سے، مطلب اس کو ہم بھاری کہیں گے بس نہیں کہیں گے. یہ وہ ایریا ہے شاہ صاحب جس کے بارے میں انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ اسپیشلی جب رہائش رکھی گئی تو جو لوگ بھی یہاں سے ڈرے ہیں تو میکسیمم اس ایریا سے ڈرے ہیں، اور وہ واش روم جہاں سے بہت زیادہ لوگوں کو ڈر لگا اور لوگ اندر نہیں آئے. میرا خیال مظہر بھائی اسی طرف ہمیں چلنا چاہیے، اپنے ہدف کی طرف. یہ وہ ایریا ہے مخصوص جس کے بارے میں ہمیں بہت زیادہ بتایا گیا. آپ یہاں کی وہ جو ہوا آ رہی تھی وہ اسمیل آ رہی تھی اس کو محسوس کر رہے ہیں؟ یہاں کم ہو گئی وہ، یہاں کی ہوا کچھ اس سے فریش ہے. ہاں اس کا مطلب اس کو ہم روحانیت کے اس میں، مطلب جس ماحول میں ہم کھڑے ہیں اس کو ہم یوں کہتے ہیں کہ وہ جگہ مطلب ناپاک ہے، اور یہ جو جگہ ہے یہ ان کے لیے پاک ہے. مطلب جو وہ سائڈ تھی ادھر ان کی رہائش نہیں ہے، جس کی میں نے دیوار کی میں نے نشاندہی کی تھی، اس سائڈ پہ ان کی رہائش نہیں ہے. یہ جگہ ایگزیکٹلی ان کی رہائش کا ہے. انہوں نے ہمیں یہی کہا ہے کہ وہاں پہ جتنے بھی ہیں ساتھ والے گھر میں بھی ہم چلیں گے، انہوں نے کبھی ان کو تنگ نہیں کیا، محسوس ضرور کرتے ہیں. انہوں نے جو چیز بھی ہے یہاں پہ وہ پاک ہے، جی ہاں، اور ہم محسوس کریں گے کیا وہ چیز ہمیں اپنی موجودگی کے ہاں. حساب اس میں ایک چیز مظہر بھائی میں کلیئر کر دوں کہ یہ جو انہوں نے خان صاحب نے جو بتایا کہ بھئی وہ سوئے ہوئے تھے صاحب، اور وہ جو اس کا نکلنا، یہ مسلمان نہیں ہے. مطلب اس طرح کی چیزیں جو مطلب اپنے قد و قامت سے خوف زدہ کرتی ہیں وہ مسلمان نہیں ہوتی. جو مسلمان یعنی کہ جو اس گھر میں باہر میں جو نظر آیا، جو باہر اس بھی چل کے دیکھتے جی ہیں. جی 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 جس اس سائڈ بات کو بھی ہم لے لیں جس کے بارے میں ہمیں جی. میں اس کی تصویریں بھی لے لوں پہلے جس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا. بلکہ میں تنویر بھائی کو کہوں گا تنویر بھائی ادھر آئیں گے. اور یہ وہ جگہ ہے مظہر بھائی، مطلب اس جگہ پہ اس طرح کے آثار ہیں کہ یہاں پہ جو انڈیکیشن ہم عاملوں کو ہوتی ہے وہ بڑھ رہی ہے. کیا ہو رہا ہے؟ آڈیو بند ہو رہی ہے؟ پہلے چیک کریں. بند ہو گئی. کیوں؟ کوئی پہلے ہوا ہے اس طرح؟ خود بخود بند ہو گیا؟ یہ تنویر بھائی یہ کس وقت کتنی دیر پہلے بند ہوئی؟ ابھی جسٹ 2 سیکنڈ ہو گئے. 2 2 سیکنڈ. سے 3 سیکنڈ. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بند ہوا ہے؟ بالکل ابھی بند ہوا ہے. اب یہ چل رہا ہے، بالکل بالکل ٹھیک چل رہا ہے. حالانکہ کوئی ہاتھ بیچ میں جو ہے میں گاڑی کر رہا ہوں، کوئی ایسا نئے سے کیونکہ جو سیل بالکل نہ ہے، بالکل نہیں ڈالے ہیں. ابھی ڈالے ہیں ہمیں سیل اور چلیں. یہ خود بخود بند ہو گیا. یہ اس یہ پھر بند ہو گیا. پھر بند ہو گیا؟ دکھائیں. یہ بھی ہاتھ میں پکڑ کے دیکھو. اس کو کیمرے کے سامنے رکھیں اگر یہ بند ہوتا ہے تو کیمرے کے سامنے. آپ اپنا کام شروع رکھیں. آپ اپنا کام اس کو شروع. کیمرے کے سامنے اس طرح رکھیں. میں نے وہ دیکھ رہا ہوں. اس کو کیمرے کی بند کیوں رہا ہے؟ یا نیچے کرتے ہیں تو بند ہو رہا ہے؟ ہاں جی بالکل. دوسری دفعہ بھی جو بند ہوا. ابھی یہ بند حالانکہ کچھ بھی ہو، اگر کیبل ہل جائے تو میرے خیال میں پھر بھی وائس نہیں آنی چاہیے، لیکن یہ خود بخود آن آف کیوں ہو جاتا ہے؟ اب نہیں ہو رہا. اسے لگائیں واپس. اور مطلب بھائی یہ جو آپ میرے پسینے دیکھ رہے ہیں نا، یہ میرے اپنے پسینے نہیں ہیں، یہ وہ پسینے ہیں جو ہم عاملوں کو آیا کرتے ہیں.
मतलब इस तरह की जगहों पे जब हम जाते हैं तो ये नारी मखलूक है तो वो अपना असर रखती है, और हम लोग जिस तरीके से मतलब होते हैं मतलब चिल्लों में, और ये हमारा वो टकराव है जिसकी वजह से मुझे ये पसीने आ रहे हैं। इसको दोबारा वापस लगाएं अब एहतियात से कि अभी दोबारा बंद होता है। मजहर भाई मैं प्रोग्राम में रोजाना इसे बंद हो गया। ये मेरे वाला होगा। हालांकि जब इसको मैंने अच्छा जस्ट आपने इसको जस्ट यूं किया है। हाँ मैंने यूं और हम मैं लगाने लगा हूँ। हम व्यूअर को दिखाएं, इसको बंद करने के लिए आपने कैमरे के सामने भी देखा होगा, बंद करने के लिए इसको ओपन करना होता है, इसके बाद इसका बटन लगा हुआ है जिसको हम प्रेस करेंगे तो ये बंद होगा। इस कंडीशन में बंद नहीं होता। शाह साहब ने अभी कैमरे के सामने ऐसे ही किया है और जो ही नीचे किया है ये बंद हो रहा है। अब इसको कैमरा यही ऑन रखें और इसको दोबारा आप देखें, अभी बंद हो चुका है उसका कवर। और इसको तो मैं रोजाना प्रोग्राम में लगा के बैठता हूँ ना। हाँ ये बंद हो गया, ये बंद नहीं हुआ। ये है क्या ख्याल है इस जगह से कुछ देर के लिए हम हाँ बाहर चलना चाहिए हमें इस जगह दूसरी से तरफ कुछ देर के लिए जी हाँ। बाहर आ जाते हैं, क्योंकि हमारा माइक तो सच हम बता दें बल्कि इसी जगह पे कि आगे क्या क्या हुआ है, क्या हुआ। अच्छा आप एक कदम पीछे आ जाए, एक कदम आप एक कदम पीछे हो आप जाए। पीछे आ जाओ आयशा साहब, हम लोग आगे चलते हैं। आप पीछे हो, पढ़ते रहो, आप पढ़ते रहो। यहाँ पे भी वही सवाल शुरू हो चुकी है। हम बताते जाएं, माइक ऑन है इस वक्त, हाथ में जी करके जी जी जी। कैमरे के सामने आप लोगों ने देखा कि ये माइक खुद ब खुद कभी बंद नहीं हुआ, ना कभी बंद हो सकता है। रोजाना हम इसे यूज करते हैं। ये जैसे भी शाह साहब उसको नीचे की तरफ ऐसे हाथ को घुमाते हैं ध्यान से नीचे, तो वो खुद ब खुद बंद होना शुरू हो जाता है, वरना आज तक कभी इस तरह ये बंद नहीं हुआ। आज हम लोग कुछ देर के लिए इस एरिया से बाहर आ जाए। मतलब भाई मैं चाहूंगा कि हम थोड़ी देर जो है ना जरा खुली फिजा में खड़े हों, उसके बाद अपनी इन्वेस्टिगेशन दोबारा जो है ना शुरू करते हैं। कुछ देर मैं भी चाह रहा हूँ रिलैक्स होते हैं, रिलैक्स भी रिलैक्स हो। खुद ब खुद ऑफ हो चुका है, कसम से खुद ब खुद ऑफ हो गया। इसका बटन दिखाएं, ये देखें ये ऑन है, ये बटन इस वक्त आप देखें ये ऑन है और मेरा कैमरा खुद ब खुद ऑफ हो चुका है कसम से। सर मेरी बात सुने, जब मैंने पाँव रखा है ना अंदर, हाँ जब मैंने बाहर की तरफ एक पाँव रखा है, मिनट इसको अपना चलो। हाँ जब सर मैंने पाँव रखा है ना अंदर की तरफ, हाँ इस तरफ इस तरफ कुछ हुआ है, इस तरफ कुछ है। हुआ है, मुझे भी आवाज आई है। कुछ हुआ है, कुछ हुआ है, आगे डरना नहीं है, डरना बिल्कुल नहीं है। नहीं है, इस साइड में कुछ हुआ है। और मजहर भाई इसी जगह की मैंने निशानदेही की थी कि ये वो जगह है, जो हम देख के गए थे जहाँ पे ऐसी अजीब सी फड़फड़ाहट है। और नहीं, ये मालिक मकान ने भी हमें कहा था कि इस जगह पे जब भी हमें खौफ आया तो एक परिंदा है जो दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा है, उसके फड़फड़ाने की आवाज मुझे भी जो आवाज आई है वो फड़फड़ाने हाँ। की है, ऐसे यकीनन फड़फड़ाहट। आप लोगों ने सुनी है ये आवाज? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ ये आवाज मुझे भी आई है। हालांकि अभी देख लें कि मेरा ख्याल है कि यहाँ पे किसी परिंदे का नामो निशान दिखाएं, नहीं है। ये क्या था, हम दोबारा उसको कोशिश करते हैं। शायद वो जो चीज भी है, डबल लाइट अंदर, डबल लाइट नहीं सिंगल में लाइट सिंगल जो चीज रखेंगे। भी है, हम शायद देखते हैं हमें दोबारा महसूस हो, शायद हमें दोबारा महसूस हो, क्योंकि अभी हम ईंटों वाली साइड पे नहीं गए, यहाँ ही हुआ है जो कुछ हुआ है। और मेरा कैमरा भी ऑन होने के बावजूद, तनवीर भाई मेरा माइक ऑफ है या ऑन है? ऑन है। अभी देख लें, अभी मैंने लगाया ऑन है। कैमरा ऑन हो चुका है और इसकी बैटरी भी आप देख सकते हैं इस वक्त, मैंने उस वक्त आपको दिखाया, बैटरी भी इसकी है और कैमरा जी हाँ मजहर भाई कोई मसला नहीं। रिलैक्स। रिलैक्स बेशक। जो चीज भी यहाँ है, क्या हमें एक दफा जिस तरह अभी हुआ था अपनी मौजूदगी का एहसास दिला सकती है? ये क्या था शाह साहब? एक मिनट, कैमरा जलाएंगे, एक मिनट। यहाँ पे वाज़ेह एक डॉट आया है, ये देखें। जी हाँ ये देखें, जी हाँ डॉट नजर आ रहा है इस कैमरे में? जी। थोड़ा सा नीचे करें, थोड़ा सा नीचे, बस और नीचे करें।
یہ واضح ڈاٹ ہے، बिल्कुल ये बात واضح ہے हाँ बिल्कुल है सामने नजर आ रहा है। یہ مظہر بھائی اس یہ طرف جی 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 آپ نے اس کمرے میں ہم اپنی موجودگی کا احساس جی ہاں جی ہاں جی دلا رہے ہیں جی اور مظہر بھائی میں چاہوں گا کہ آپ لوگ ادھر کھڑے ہوں، میں باہر سے تھوڑی سی مٹی لینی چاہ رہا ہوں. میں آپ کیمرہ مین کے ساتھ جائیں گے ایسے جائیں نہیں میں ایسے چلا جاتا ہوں، کوئی نہیں. میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس کو جو ہے نا کنٹینیو کرتے گے؟ رہیں. آپ اٹھا کے آئیں مٹی، جی جی میں اس کو جی آپ کنٹینیو رہیں گے اور پریشان نہیں ہوں گے. جاوید بھائی اور گیلانی بھائی آپ بھی. وہ دیکھیں سر، وہ دیکھیں، وہ دیکھیں. ٹھیک ہے آگ لگ چکی ہے، یہ اندر خود بخود آگ لگی ہے. مظہر بھائی ادھر نہیں جائیں گے. ہم اس سائڈ پہ نہیں جائیں گے، ادھر نہیں جائیں گے. اس سائڈ پہ نہیں جائیں گے، پیچھے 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 آ جاؤ. اور یہ دیکھ لیں اسمیل یہاں تک ہے مظہر بھائی. یہاں تک اسمیل یہاں تک آ رہی ہے، لیکن ہم روڈ کے قریب ہیں، ہم روڈ کے قریب ہیں. نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ حدود سیف ہے. اور مظہر بھائی یہ روڑا ये देखें सर ये गिर गई सर. ये देखें ऊपर देखें یہ کیا تھا؟ یہ کیا تھا؟ सर इतनी बड़ी कोई चीज गुजर गई है सर. یہ کیا چیز ہوا؟ بڑی چیز تھی کوئی. کس نے دیکھی؟ بھی آنے لگی ہے. بہت زیادہ smell. اسمیل بہت تیز ہو گئی، بہت آ تیز چکی ہے. بہت تیز ہو گئی. ریکارڈنگ کتنی دیر کی ہوگی مظہر بھائی؟ لیکن ہم ریکارڈنگ کریں گے. सर बाहर आ जाए अभी हम जाने. اب اس طرف نہیں جانا ہم نے نا. یہ تو وہ ہے چمگادڑ نے اندر جانا. नहीं सर वो बहुत बड़ी है सर. کیا سر وہ ایک دم کوئی چیز ایسی نکلی ہے جیسے سائے کی طرح سے نا. جو بول رہا ہوں اس کو کیپچر کرو، اس نے دیکھا ہے، سچ میں دیکھا ہے یار. سر میں نے دیکھا ہے. सर हम दोनों ने सर देखा दोनों ने- آپ نے تو ریکارڈ کرو یار. सर जब ये आग लगी है ना सर, हाँ। आग जब लगी उसी वक्त वो चीज यहाँ से उड़ी दूसरी तरफ निकल गई. اور جو یہ چیز گئی کیسے ہے؟ सर जब ये हम आग مٹی میں سے گر گئی ہے. یہ لے لیں اور لے لیں، اس کو چھوڑ دیں، اس کو सर چھوڑ जब دیں. हम आग बना रहे थे ना ہاں. چھوڑ دیں. सर जब हम आग बना रहे थे उस वक्त ये चीज निकली है यहाँ से. مظہر بھائی آپ رکھ لیں، میری خیر ہے. اب یہ رکھیں، کوئی مسئلہ کون نہیں، کرتے ہیں؟ کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ सर نہیں. पहले एक तो बाहर आ نہیں نہیں جاوید بھائی ارے یار नहीं ہمارے کیمرہ सर ایزی ہو، ہمارے کی इसको पहले चेक करें कि इसमें कुछ बन भी रहा है कि नहीं. जो देखा है हमने तो देखा है इसमें ویسے क्या یار یہ بات پتہ جاوید نہیں بھائی ریکارڈ پھینکنے والی نہیں ہے. اتنی محنت کرنے کے باوجود اگر ہم یہاں سے کچھ نہیں لے کے جاتے نہیں ریکارڈ کریں گے، ہم کریں گے. نہیں کریں گے. سامنے ہے ہمارے. करेंगे सर करेंगे, लेकिन हमें कम से कम डराने की उसका सच कोशिश पता कर रही चले है. कि हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं कि नहीं. سر ہمیں وہ ڈرانے کی کوشش کر رہی ہے. ایسے کرتے ہیں دروازہ بند کر کے کچھ دیر کے لیے اسی جگہ پہ بہت چلتے ہیں. زیادہ اسمیل آ رہی नहीं ہے. सर उधर नहीं हम نہیں اس کمرے میں نہیں جانا ہم نے. اب ہم اس طرف چلے جائیں گے، اس طرف smell آ رہی ہے. جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی. सर पहले चेक तो कर लें کیا इसको, इस रिकॉर्डिंग को तो पहले चेक करें. ویسے مظہر بھائی یہ ماننے والی एक بات ہے मिनट یار. सर आगे इसको पहले चेक कर लें. ہم کوشش کرتے ہیں. ابھی جو ہمارے ساتھ کنڈیشن گزر چکی ہے، ہم نے جو گزرتی ہوئی چیز بھی دیکھی ہے، بے انتہا جو اسمیل آئی ہے وہ ہمارے اندر تک گئی ہے، جو ہمیں نہیں کھڑے ہو سکے. اور اب دیکھ لیں اب سمیل کم میں اسمیل نہیں ہے ہے سی مگر کم ہے. ہمارے دماغ پہ یار، ہمارے دماغ پہ سوار ہے وہ. ہم نے ڈرنا نہیں ہے. نہیں نہیں انشاءاللہ ڈرنے والا تو ہم میں کوئی بھی نہیں ہے. الحمدللہ. اور کر رہے ہیں نا ہم. جو چیز پھڑپڑاہٹ ہمیں نظر آئی ہے یا جو آگ نظر آئی ہے، اس کی وجہ سے میں چاہوں گا ہم پہلے اپنی ریکارڈنگ چیک کریں. چیک کریں جی بالکل بالکل. باہر آ جائیں. کیا ہوا؟ کچھ نہیں. آواز، ایک آواز. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس سائڈ سے میں نے جو آواز سنی ہے، اس سائڈ سے آئے مظہر بھائی. اس سائڈ پہ ہی میں نے آواز سنی ہے. قسم نہ میرے اللہ کی قسم ہے جی، آواز آئی ہے یہاں سے. آواز آئی ہے. میں وہاں ایسے گزرنے لگا ہوں جیسے آواز ایسی تھی جیسے گڑگڑاہٹ نہیں ہوتی، ہاں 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 اس طرح کی گڑگڑاہٹ سی تھی، عجیب سی. اس درخت کو دوبارہ کیپچر کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
اس کو لیں, یہاں پہ ضرور ہمیں کچھ نہ کچھ جو ہے نا ملے گا. ابھی تک تو نہیں ہے. لائٹ ہٹا دیں کیمرے کی. آئیں جی, کیا خوبصورت اشارہ دیا انہوں نے, میں کیمرے میں دکھانا چاہوں گا. یہ سارا بھرا ہوا ہے. یہ تو بھرا ہوا ہے مدد بھائی. یہ اس کے اوپر کیا ہے, اس کے اوپر یہ دیکھیں, یہ کیا ہے؟ جی ہاں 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 جی, آ جائیں آ جائیں آ جائیں آ جائیں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. ہمارے آنے کا مقصد پورا ہو گیا. نہیں, اب ہم دوسری سائڈ پہ انویسٹیگیشن اپنی شروع کریں گے. یہاں پہ جو چیز تھی انہوں نے ہمیں اپنی موجودگی کا اچھا خاصا احساس دلایا. میں چاہوں گا اگر ایک دو اور تصویریں میں لے سکتا ہوں, میں ضرور چاہوں گا. یہ وہ جگہ ہے, میں اس کو قریب سے لانے کی کوشش کروں گا. قریب سے نہیں لیں, بس میرا مقصد ان کو بس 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 یہیں سے ان کو چھیڑنا نہیں ہے میرا مقصد. مقصد میرا بھی جو ہے ایسا نہیں ہے, مگر میں چاہوں گا کہ ہم دور سے جو ہے نا اس سارے سلسلے کا نظارہ کریں. نہیں, اب وہ قطعاً ہمیں نہیں دے رہے. میں ٹھیک ہے, ایک اس اینگل سے لوں گا. ہاں ہاں, کیا ہوا ہے؟ کیا ہوا؟ چیز گزری ہے اسپیڈ سے. کس جگہ سے؟ میرے ہاتھ بھی زخمی ہو گئے, کانٹے لگ گئے. بچت ہوگی. اپنی لائٹ آف کرو. کیوں لائٹ آف کرو؟ کیوں, کیا ہوا ہے؟ مجھے ایسے لگے جیسے پتہ نہیں. یار تنویر بھائی, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پوری جگہ پہ ہم اس چیز کو کہہ رہے ہیں کہ وہ سامنے آئے نا پھر ہمارے. ارے ہمارے سامنے تو وہ ہے. میں اس کے اندر گھسنا چاہوں گا. مطلب بھائی نہیں جائیں, نہیں جائیں. میرا دل ہے شاہ صاحب, نہیں جائیں, نہیں جائیں, نہ جاؤں. ہاں رسک نہیں لیتے یار. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے جو ہے نشانیاں لینی ہے اور ایک اچھا پروگرام ہم نے شوٹ کرنا ہے. اس کے علاوہ ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے. شاہ صاحب آئیں جی, کیمرہ دکھائے. شاہ صاحب یہ چیک کرو, یقین مانی, یہ دیکھیں. ہاں ہاں, یہ چیک کریں. کیا کہنے دکھا رہے, کیا کہنے کیمرے میں. یہ تو بہت واضح ہے. جی ہاں جی ہاں جی, بہت واضح ہے. جی ہاں جی ہاں. اور اس طرف جانے کا آپ سوچیے گا بنا, پلیز. میں نہیں جاتا, آپ کو نہیں پلیز جاتا. پلیز. کیا خیال ہے؟ اچھا جاتے جاتے ویسے میرے دل میں آئی ہے کہ میں نے کہا ایک دفعہ یہاں کی ایک تصویر بنا لوں. اب نہیں ہوگا, اب کچھ بھی نہیں ہوگا. وہاں اب بھی ہے, اس درخت میں مسلسل ہے. یار ادھر کیمرے میں جاؤ, دکھاؤ, میں دکھاتا ہوں, بناتا ہوں تصویر. اور یہ دکھاؤ, یہ دیکھیں, یہ اس وقت خالی ہے. اب اگر وہ مجھے یہاں پہ یہ چاند ہے, واضح ہے, میں دکھاتا ہوں. مجھے بہت زیادہ الٹی آ یہ چیک کریں, یہ چیک کرنا چاہتا ہوں. ارے یہ سارا ہے. ارے کیا کہنے, کیا کہنے. تنویر بھائی آپ ہمارے ساتھ ہیں نا. میں آپ کو کہوں گا کہ اب یہاں سے چلے جانا بہتر ہے ہمارا نا. جانا ہی بہتر جی. ہے. آپ یہ تصویر لے کے اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور ہمارا جانا بہتر ہے. اب کچھ بھی نہیں ہے, اب تو بلڈنگ ہی کچھ اور آ رہی ہے.